إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر جہاں تمام نعمتیں مکمل فرمائی وہی رمضان جیسی عظیم دولت سے مالا مال بھی کیا بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے جن پر درود و سلام اللہ کے قرب اور اس کے نبی سے نزدیکی کے حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اس ماہ رمضان میں جو دو بڑی عبادتیں پورے جوش و خروش کے ساتھ پورے شوق اور ذوق کے ساتھ کی جاتی ہیں یہ دو عبادتیں روزہ اور تراویح کی نماز ہے الحمدللہ عام لوگوں میں بلکہ تمام مسلمانوں میں اس روزے کو لے کر کے اور قیام اللیل یا تراویح کی نماز کو لے کر کے جو شوق اور جذبہ دیکھا جاتا ہے ان کے اندر مسجدوں کی آبادی کا جو ولولہ دیکھا جاتا ہے یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک توفیق ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کا ایک چھوٹا سا نمونہ ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تمام کے تمام لوگوں کو ہدایت کے راستے پہ لگا دیتا تمام کے تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نیکی کے راستے پہ لگا دیتا لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد سے اس دنیا کو پیدا کیا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا یہ ایک آزمائش کی جگہ ہے ایک امتحان گاہ ہے تاکہ وہ دیکھ سکے کہ کون تم میں سب سے بہتر سب سے عمدہ عمل کرنے والا ہے معزز حاضرین اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظامات بڑے مکمل ہیں اللہ تعالیٰ نے
سرکش شیاطین کو قید کر کے نیکیوں کے راستے آسان کر دیے۔ اسی وجہ سے وہ لوگ بھی جو عام دنوں میں نیکیوں کی طرف رغبت نہ رکھتے، ان دنوں میں اپنے دلوں کے اندر نیکیوں کی رغبت اور شوق پاتے ہیں۔ معزز حاضرین، آزمائش یہ ہے کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا، کہ رمضان کے روزے تو رہ جائیں، صبح سے شام تک بھوک اور پیاس کو برداشت تو کر لیں، لیکن اس بات کا خیال ہو، یہ بات اپنے ذہن و دماغ میں، اپنی نیتوں میں بار بار ٹٹولتے رہیں کہ ہم نے رمضان کے روزے ایمان و احتساب کے ساتھ رکھے ہیں، یا ہم نے رمضان کے روزے بس لوگوں کے دیکھا دیکھی ایک رواج کے طور پہ ہم نے رکھ لیے۔ ان دونوں کے درمیان فرق کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ کو دلوں کے اعمال زیادہ پسند ہیں، اللہ تعالیٰ دلوں کی نیتوں کے اعتبار سے اعمال کو تولتا ہے۔ انما الاعمال بالنیات کہہ کر کے اللہ کے نبی نے یہ بات واضح کر دی کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں میں ہوا کرتا ہے۔ جو نیک نیتی سے عمل کرے اس کا چھوٹا سا عمل بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اور جو بری نیت سے بڑی نیکی بھی کر لے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس بڑی سی بڑی نیکی کا بھی کوئی مقام و مرتبہ نہیں ہوتا۔ من صام رمضان ایمانا واحتسابا، کہ جو بندہ رمضان کے روزے مکمل ایمان کے ساتھ یقین جانتے ہوئے اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، اسے راضی کرنے کے لیے، اس کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کی خاطر مجھے صبح سے شام تک اپنے آپ کو، اپنے پیٹ کو، اپنے بدن کو، اپنے بدن کے تمام اعضاء کو، اپنی آنکھوں کو، اپنی زبان کو، اپنے کان کو، غرض یہ کہ اپنے آپ کو مکمل طور پر روزے سے رکھنا ہے، اپنے آپ کو ہر حرام چیز سے بچانا ہے، ہر لغو چیز سے، بیکار چیز سے، ہر وہ چیز سے جو فحش ہو، فحاشی ہو، ان تمام سے بچانا ہے۔ جو اس نیت کے ساتھ، اس ایمان کے ساتھ روزے رکھے گا، یہ اس کے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ایمان کے ساتھ احتساب کا بھی ذکر کیا کہ بندہ احتساب بھی کرے، بھوک پیاس کی تکلیف ہوگی، اس پر اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھے، اور اس کے ساتھ کسی قسم کا برا معاملہ بھی ہو سکتا ہے، وہ اپنے آپ کو روزے دار سمجھتے ہوئے برائی کا بدلہ برائی سے نہ دے، گالی کا بدلہ گالی نہ دے، غلط قسم کے معاملات سے اپنے آپ کو بچائے، اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے نماز کے اوقات میں اپنی دکان کو، اپنی تجارتوں کو بند کر کے مسجدوں کو آنا پڑے، اللہ کی ثواب کی امید رکھتے ہوئے آئے، رات میں نیند کو چھوڑ کر کے کچھ دیر کے لیے اللہ کے دربار میں قیام کرنا پڑے، مسجدوں کو آباد کرنا پڑے، قربان کر کے وہ اللہ کے گھروں کو آباد کرے، ثواب کی امید رکھتے ہوئے، احتساب کی امید کرتے ہوئے، تو معزز حاضرین تب جا کر کے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کی مغفرت کرتے ہیں، اس کے تمام گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ جتنے گناہ ہو گئے ہوں، حقوق العباد کا مسئلہ ہو، کسی کا مال چھینا ہو، کسی کے پیسے لیے ہوں، کسی پر ظلم کیا ہو، کسی کو کچھ ادا کرنا ہو، یا حقوق العباد کو ادا کر دینے کے بعد جو بھی گناہ بچے، جو بھی نافرمانیاں ہوں، غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ اس کے پورے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم خوشخبری ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم خوشخبری ہے۔ تو معزز حاضرین، اس مہینے کو اپنی تربیت کا مہینہ سمجھیں، اس مہینے کو داخلی طور پر اپنے آپ کو سدھارنے کا مہینہ تصور کریں۔ یہ مہینہ ایمان و احتساب کو، اللہ تعالیٰ پر یقین کو، اللہ تعالیٰ پر توکل کو بڑھانے کے لیے آتا ہے۔ یہ مہینہ انسان کو اس کے گناہوں سے پاک و صاف کرنے کے لیے آتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ قیام اللیل کر لے، تراویح کی نماز پڑھ لے، اور اس کی نیت ایمان اور احتساب کی ہو، جو بندہ رمضان کے روزے رکھ لے،
اس کی نیت ایمان و احتساب کی ہو، یاد رکھے اس کے پورے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، کچھ ہی دنوں پہلے ہمیں رمضان کا انتظار تھا، آج کیا دیکھتے ہیں کہ رمضان کا ایک عشرہ نکل چکا ہے، رمضان کے مکمل 10 دن ہم سے نکل چکے ہیں۔ اپنا محاسبہ کریں، ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے کہ ان 10 دنوں میں اس نے کیا فائدہ اٹھایا، ان 10 دنوں میں اس نے اپنے نفس کی کیا تربیت کی، اس نے اپنے اندر کیا اصلاح کی، اپنے کن گناہوں سے اللہ سے معافی طلب کی، اپنے کن گناہوں سے اللہ تعالیٰ کی مغفرت مانگی، اس کا محاسبہ کرے۔ ہم دوسرے عشرے میں داخل ہو چکے ہیں، جیسے یہ عشرہ گزرا ویسے دوسرا عشرہ گزرے گا، ویسے تیسرا عشرہ آئے گا، یہ بھی گزر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے دن و رات کا پھیر ایسے لگا دیا کہ یہ کسی کا انتظار نہیں کرتے، یہ کسی کے انتظار میں نہیں رہتے۔ جس نے ان دنوں میں اپنی غنیمت سنبھال لی، اپنے آپ کو سنبھال لیا، اپنے آپ کو سدھار لیا، حقیقت میں فائدہ وہی اسی بندے کا ہے۔ اور جس نے اپنے آپ کو غفلتوں میں رکھا، یاد رکھیں وہ سوائے اپنے کسی اور کے ملامت نہ کرے، اپنے آپ پہ ملامت کرے۔ تو معزز حاضرین، دوسرا عشرہ داخل ہو چکا ہے، سنجیدہ ہو جائیں، رمضان نکل جائے گا، ایمان و احتساب کے ساتھ روزوں اور قیام اللیل کا اہتمام کریں۔ تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ان روزوں اور قیام اللیل کے تراویح کے ذریعے ہمارے گناہوں کی مغفرت کا وعدہ اپنے نبی کے زبانی کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان سے صحیح طور پر ہمیں استفادہ کرنے، فائدہ اٹھانے، اپنے گناہوں کو دھونے، اپنے نفس کی تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان در حقیقت اپنی تربیت کا مہینہ ہے، اپنے سدھارنے کا مہینہ ہے۔ گویا یہ ایک مدرسہ ہے، گویا یہ ایک مدرسہ ہے کہ جس میں ہم ایک رمضان کو داخل ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے انعامات اور عید الفطر کی خوشیوں کے ساتھ ہم اس مدرسے سے نکلتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ مدرسہ ہر ایک کی تربیت کے لیے آتا ہے، اپنے آپ کو اس مہینے میں سدھارنے کی، اپنی تربیت کرنے کی کوشش کریں، اپنے دن و رات کو ترتیب میں لانے کی کوشش کریں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں یہ ایک مہینے کی تربیت، ایک سال کی، ایک زندگی کی تربیت کے لیے بہت کافی ہے، ایک سال کی، ایک زندگی کی تربیت کے لیے بہت کافی ہے۔ معزز حاضرین، اپنے دن و رات کی ترتیب کو اس مہینے میں سدھارنے کی کوشش کریں۔ جس طریقے سے اس مہینے میں فجر کی نماز میں مسجد آباد ہوتی ہیں، مسجد آباد ہوتی ہیں، معزز حاضرین اپنی زندگی بھر کے لیے اللہ کے ان گھروں کو روزانہ آباد کرنے کی کوشش کریں، یقیناً زندگی میں بڑی برکتیں ملیں گی، دن بڑے بابرکت ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت میں رہیں گے، اللہ تعالیٰ ہر شر سے، ہر مصیبت سے محفوظ رکھے گا۔ اور جس طریقے سے اس مہینے میں تمام نمازوں کی باجماعت پابندی کی جاتی ہے، مسجدوں کو آباد کیا جاتا ہے، اپنے زندگی بھر، اپنے سال بھر کی اپنی عادت کو بنائیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں کہ دن کے کچھ اوقات میں کچھ منٹ نکال کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے آ کر کے اپنا حساب و کتاب دینا ہے، اللہ کے پاس آ کر کے اللہ سے توفیق طلب کرنی ہے، اپنی ہر قسم کی مشکلات کا حل تلاش کرنا ہے، اپنی ہر مصیبت کا حل تلاش کرنا ہے۔ اس مسجد میں آئیں گے،
مسجد میں داخل ہوں گے فرشتوں کی دعائیں لگیں گی، فرشتے رحمت و برکت کی دعائیں کریں گے، فرشتے مغفرت کی دعائیں کریں گے، اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا موقع ملے گا، اللہ سے مناجات کا موقع ملے گا، اپنے گھر کے مسائل، اپنی تجارت کے مسائل، اپنی پڑھائی کے مسائل، اپنے جاب کے مسائل، اپنے قرض کے مسائل، اپنے ظلم کے مسائل، جس قسم کے مسائل کیوں نہ ہوں، رب الارباب کے پاس پہنچ کر کے اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنے ماتھے کو زمین پر ٹیک کر کے سجدے کی حالت میں اس کے سامنے اپنی مشکلوں کو رکھیں، اس کے سامنے اپنی مصیبتوں کو رکھیں، اس کے سامنے اپنی مصیبتوں کو رکھ کر کے اس کا حل تلاش کریں۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ دلوں کو بڑا سکون دیتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون نصیب ہوتا ہے، اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس مہینے میں ہم نے نماز کی پابندی کر کے اپنے آپ کو 29 یا 30 دن تک اپنے آپ کو باجماعت نمازی ہونے کی ہم نے عادت ڈالی، اس عادت کو رمضان کے بعد ترک نہ کریں، اس کو باقی رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ نہیں چاہتا کہ ایک مہینہ عبادت کر لو، 11 مہینے منمانی کرو، ایک مہینہ میرے گھر کو آباد کرو، 11 مہینے جا کر کے بازاروں کو آباد کرو، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ اس ایک مہینے کے ذریعے آپ کے 11 مہینے کی، آپ کی پوری زندگی کی تربیت کرنا چاہتا ہے۔ تو عید الفطر کی خوشیوں کا، عید الفطر کی خوشیوں کا، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے انعامات کا وہی مستحق ہوگا جس نے حقیقی معنوں میں اللہ کے اس بہترین مدرسے سے، تربیت گاہ سے اپنی تربیت کا صحیح انتظام کیا ہو۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا تقوی دل میں پیدا کریں، اللہ کا ڈر دل میں پیدا کریں۔ معزز حاضرین، اس روزے کی حالت میں جو سبق ہمیں ملتے ہیں، جو درس ہمیں ملتے ہیں، جو سیکھ ہمیں ملتی ہے، اس میں یہ بھی ایک سیکھ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اپنا ڈر پیدا کرانا چاہتے ہیں۔ روزے کی حالت میں الحمدللہ کافی حد تک اللہ کا مراقبہ ہوتا ہے، اللہ کا مراقبہ ہوتا ہے، کافی حد تک اپنے آپ کو سدھارے رکھتے ہیں، غلط کاموں سے دور رکھتے ہیں، غلط باتوں سے دور رکھتے ہیں۔ تو یہ تقویٰ اگر دلوں میں حقیقی معنوں میں پیدا ہو جائے تو مکمل زندگی کے لیے مشعل راہ بنے گا، مکمل زندگی کی کامیابی کا ایک بہترین ذریعہ بنے گا۔ تو معزز حاضرین، اس بہترین مدرسے سے تربیت کی کوشش کریں، اپنے نفس کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، اگر نفس سدھر جائے، دل سدھر جائے، پورا بدن سدھر جائے گا، اور اگر دل میں سدھار پیدا نہ ہو تو یاد رکھیں آپ کے ان تھوڑے دنوں کی پابندی آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے غصے کا ذریعہ اس وقت بنے گی کہ جب آپ نے اللہ کو ایک مہینہ پکارا، پھر اس کے بعد اللہ کو آپ نے بھلا دیا۔ اس سے پرہیز کریں، اس سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہماری تربیت کا، ہمارے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بنائے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور آخری بات سماعت کر لیں، جیسا کہ ہمارے اپنے بنگلور کرناٹکا میں پانی کی کمی کا بہت چرچا ہے، پانی کی کمی ہونے لگی ہے، کئی بور سوکھ گئے ہیں، کئی جگہ پانی کی پریشانی ہے، اور ہمارے سامنے مکمل سمر ہے، مکمل گرمی کا موسم ہے۔ پانی کو اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت تصور کریں، پانی کا جائز اور مناسب استعمال کریں، جن کے گھروں میں تکلیف نہ ہو وہ پانی کا بے جا استعمال نہ کرے، پانی کے اسراف سے بچے۔ اسراف چاہے کسی بھی چیز میں کیوں نہ ہو، کھانے پینے میں ہو، مال و متاع میں ہو، پانی میں ہو، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں، اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ معزز حاضرین، پانی اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے، اس کا جائز اور صحیح استعمال کریں، اپنے حدود میں رہ کر کے استعمال کریں، اس کو خامخواہ ضائع ہونے سے بچائیں۔ اور معزز حاضرین، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر بارش نازل فرمائے۔ اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اللہم اسقنا غیثا، اللہم غیث، اللہم اسقنا غیثا مریعا مریعا نافعا غیر ضار، عاجلا غیر عاجل، عاجلا غیر آجل۔ اللہم اسق عبادك، اللہم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك واحی بلدك المیت۔ اللہم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك واحی بلدك المیت۔ معزز حاضرین،
اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک سچا پکا مسلمان بنا کر کے، اخلاق والا، صحیح عقیدے والا، عبادتوں کی پابندی کرنے والا مسلمان بنا کر کے ہمیں زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوری خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے گزرتے گزرتے ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرما دے، اللہ تعالیٰ جہنم سے ہمیں نجات دلا دے، اللہ تعالیٰ جنت کا ہمیں حقدار بنا دے، اور اللہ تعالیٰ جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبتوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مصیبتوں کو دور کرے، ان کی پریشانیوں کو دور کرے، خاص طور پر اہل فلسطین، اہل غزہ جو مختلف آزمائشوں کا شکار ہیں، ظلم و ستم کا شکار ہیں، اپنی دعاؤں میں ان کو ضرور یاد رکھے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان میں جو مر چکے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ شہید کا مرتبہ عطا فرمائے، ان میں جو زخمی ہے اللہ تعالیٰ ان کے زخموں کو پر کر دے، ان کو مکمل صحت سے نوازے، ان میں جو زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو بابرکت بنائے، اللہ تعالیٰ ان کو فتنوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو جو ان پہ ظلم برسا رہے ہیں اپنے عذاب کے کوڑے برسائے، اللہ تعالیٰ ان کی زمین کو ان کے پیروں کے نیچے سے کھینچ لے، اللہ تعالیٰ مختلف قسم کے عذاب ان پہ نازل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ تعالیٰ ایمان و یقین کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.